الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الهدي كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، إنما يتذكر أولو الألباب. اسلامی و دینی بھائیو، عزیز طلباء و محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے سے پہلے آپ سے یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ علم دین، علم شریعت کے حاصل کرنے کی کیا فضیلت آئی ہے، اور شریعت کے احکام سیکھنے کی کس قدر اہمیت ہے، اور اس کے بعد اس دین کا علم حاصل کرنے کے لیے اس امت کے جو اولین لوگ تھے، جنہیں ہم صحابہ اکرام کے نام سے جانتے ہیں، یا تابعین یا تبع تابعین یا ائمہ مجتہدین کے نام سے جانتے ہیں، ان لوگوں نے علم دین، علم شریعت حاصل کرنے کے لیے کس قدر محنت کی، کس قدر کوشش کی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک حدیث کو، آپ کے ایک ایک ارشاد کو حاصل کرنے کے لیے، سیکھنے کے لیے، اور بعد میں آنے والے لوگوں تک پہنچانے کی خاطر ایک ایک مہینے کی لمبی مسافت طے کی، تاکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث محفوظ ہو جائے اور بعد میں آنے والے لوگوں تک صحیح طریقے سے پہنچ سکے. اسی تعلق سے آپ سے آج بھی کچھ گفتگو ہوگی کہ اس امت کے اولین لوگوں نے کس قدر جافشانی کے ساتھ، کس قدر محنت اور مشقت کے ساتھ یہ دین اور شریعت کا علم ہم تک پہنچایا ہے. اس کو انہوں نے کبھی بھی ہلکے میں نہیں لیا، بلکہ اس کے لیے جتنی مشقت بھی اٹھانی پڑے انہوں نے اس مشقت کو اٹھایا اور اس کو برداشت کیا. لیکن آج ہم ہیں، انہی کے ماننے والے ہیں، انہی کے نقشے قدم پر چلنے کا دعویٰ بھی کرتے ہیں. آج ہمارے سامنے دین اور شریعت کا علم اور اس کے ذخیرے اور اس کے وسائل، اس کی کتابیں، اس کے ادارے، سب چیزیں آج ہمارے سامنے موجود ہیں، دستیاب ہیں، آسان ہے وہاں تک پہنچنا. لیکن کیا وجہ ہے کہ ہم علم دین، علم شریعت سیکھنے کے لیے تیار نہیں، نہ دوسروں تک پہنچانے کے لیے تیار ہیں؟
کس قدر سستی ہے، کاہلی ہے، غفلت ہے، بے توجہی ہے ہمارے اندر، اور پھر ہم کو یہ شکایت ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اس دنیا میں ذلیل کر رہا ہے، رسوا کر رہا ہے، ہمارا جو صحیح مقام ہے وہ ہم کو نہیں دیا جا رہا ہے۔ آئیے اسی سلسلے کی ایک اور حدیث ہے جس سے اندازہ آپ لگائیں گے کہ صحابہ اکرام نے دین اور شریعت کی ایک ایک بات سیکھنے کے لیے، محفوظ کرنے کے لیے اور اس کو اکٹھا کرنے کے لیے، حاصل کرنے کے لیے کتنی تکلیف اٹھائی، کتنی پریشانیاں اٹھائی۔ کثیر ابن قیس، شام سے ان کا تعلق ہے، کہتے ہیں کنت جالسا مع ابی الدرداء، کہتے ہیں کہ میں ابو الدرداء انصاری رضی اللہ تعالی عنہ، مشہور صحابی ہیں، ان کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ کہاں بیٹھے ہوئے تھے؟ کہتے ہیں فی مسجد دمشق، دمشق کی مسجد میں بیٹھا ہوا تھا۔ فجاءہ رجل فقال یا ابا الدرداء، لہذا ایک شخص اسی دوران آتا ہے، مسجد میں داخل ہوتا ہے، اور داخل ہونے کے بعد ابو الدرداء انصاری رضی اللہ تعالی عنہ سے آ کر کہتا ہے انی جئتک من مدینۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر سے آیا ہوں، یعنی مدینے سے آپ کے پاس آیا ہوں۔ میں نے ذکر کیا تھا اس سے پہلے، مدینے سے شام تک کا جو فاصلہ ہے، اس وقت جو نئے طریقے بن رہے ہیں، نئے راستے بن گئے ہیں، بس سے 14 کلومیٹر کا راستہ ہے۔ پہلے یہ راستہ لوگ اونٹ پر سوار ہو کر اونٹ کے ذریعے سے ایک مہینے میں طے کیا کرتے تھے، جیسا کہ جابر رضی اللہ تعالی عنہ کے سلسلے میں یہ اسی طرح کا واقعہ میں سے پہلے سنا چکا ہوں کہ وہ عبداللہ ابن انیس رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس صرف اللہ کے رسول کی ایک حدیث سیکھنے کے لیے اور اس کو حاصل کرنے کے لیے انہوں نے ایک مہینے کی مسافت طے کی۔ لہذا ایک اور شخص ایک صحابی کے پاس اس غرض سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ان کے پاس موجود ہے۔ کیوں گئے تھے یہ دمشق؟ کہتے ہیں لے حدیث ان بلغنی انک تحدثه عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کی خدمت میں صرف ایک حدیث کی خاطر آیا ہوں، مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ آپ اس حدیث کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں۔ ما جئت لحاجتی، کہتے ہیں کہ میں کسی اور مقصد سے، کسی اور غرض سے آپ کے پاس نہیں آیا ہوں۔ بعض لوگ سوچتے ہیں کہ ایک پنتھ اور دو کاج کے تحت کہ اگر ایک ہی سفر میں دو کام ہو جائیں، تین کام ہو جائیں تو یہ زیادہ بہتر ہے، اور بھی ضرورت ہے وہ بھی پوری ہو جائے گی، حدیث رسول بھی مل جائے گی۔ لیکن یہاں یہ مسئلہ نہیں تھا کہ اس شخص نے یہ سوچا ہو کہ میں اپنی تجارت کی برس سے یا کسی اور مقصد سے شام جا رہا ہوں، لہذا اسی دوران اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا علم بھی مجھے حاصل ہو جائے گا، اس کے یہاں یہ تصور نہیں تھا۔ کہتا ہے ما جئت لحاجتی، قال ما کانت لک حاجت غیرہ، لہذا ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص سے پوچھا کہ کیا اس ضرورت کے علاوہ تمہارے پاس اور کوئی حاجت اور ضرورت تو نہیں تھی؟ قال لا، کہا کہ نہیں، میری اور کوئی ضرورت نہیں تھی یہاں آنے کی، اور کوئی مقصد نہیں تھا۔ قال ولا جئت لتجارت، ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر پوچھا کہ کیا تم تجارت کی غرض سے تو نہیں آئے تھے؟ لوگ مدینے سے، مکے سے شام کا سفر کیا کرتے تھے تجارت کی غرض سے۔ اللہ رب العزت نے سورہ قریش کے اندر ذکر کیا ہے رحلت الشتاء والصیف، کہ لوگ جاڑے کے موسم میں، گرمی کے موسم میں قافلے شام جایا کرتے تجارت کی غرض سے۔ پوچھا ابو الدرداء نے تم تجارت کے مقصد سے تو نہیں آئے ہو؟ قال لا، قال ولا جئت الا فيه، پھر اور تاکیدن پوچھا کہ کیا تم
صرف اسی مقصد کی خاطر آئے ہو، اور کوئی مقصد تو نہیں ہے؟ قال نعم، کہا کہ ہاں، میں صرف اور صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث آپ سے سننے کے لیے آیا ہوں۔ قال فإنی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، لہذا ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ان کو سنائی کہ وہ لوگ جو دین اور شریعت کا علم حاصل کرنے کے لیے کوشش کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، جدوجہد کرتے ہیں، سفر کرتے ہیں، اس کے لیے ایسے لوگوں کا کیا مقام ہے، ان کی کیا حیثیت ہے؟ کہا من سلک طریق علم سہل اللہ له طریقا من طرق الجنہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے سلسلے میں ارشاد فرمائے، جو لوگ دین اور شریعت کا علم حاصل کرنے کے لیے کوئی راستہ طے کرتے ہیں، سہل اللہ له طریقا من طرق الجنہ، تو اللہ تعالیٰ ایسے شخص کے لیے جنت کے راستوں میں سے کوئی راستہ آسان فرما دیتا ہے۔ لہذا جو لوگ اس کام میں لگے ہوئے ہیں انہیں اپنا مقام سمجھنا چاہیے، اپنی حیثیت سمجھنی چاہیے، انہوں نے کسی نقصان یا خسارے کا سودا نہیں کیا ہے، بلکہ یہ جنت کا راستہ اختیار کیا ہے۔ دنیا میں بہت سارے راستے ہیں، لیکن افسوس کے ساتھ یہ بات کہنی پڑتی ہے، ہمارے یہاں بہت سارے طلبہ آتے ہیں اور آنے کے بعد داخلہ ان کا ہوتا ہے اور شیطان ان کو کہاں سے آ کے ورگلاتا ہے اور ان کے دلوں میں وسوسے پیدا کرتا ہے کہ آپ یہاں کہاں آ گئے مدرسے میں، آپ یہاں قرآن حدیث سیکھنے کس لیے آ گئے، یہاں آنے کے بعد آپ ڈاکٹر نہیں بن سکتے، انجینئر نہیں بن سکتے، سیاست دان نہیں بن سکتے ہیں، اور نہ جانے کیا کیا نہیں بن سکتے۔ لہذا شیطان ان وسوسوں میں مبتلا کر دیتا ہے، اور ہمارے طلبہ کا حال یہ ہے کہ بوریا بستر اٹھا کے بھاگ جاتے ہیں مدرسے سے، یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے کسی خسارے کا راستہ اختیار کیا ہے، نقصان والا راستہ اختیار کیا ہے۔ اور ہدایت عطا فرمائے ان کے والدین کو بھی، والدین بھی یہی سمجھتے ہیں مدرسے میں جانے سے ہمارے بچے کا مستقبل تباہ ہو جائے گا، برباد ہو جائے گا، دنیا بھی جائے گی، آخرت بھی جائے گی۔ یہ ہماری فکر ہے، یہ ہماری سوچ ہے، جو انتہائی گھٹیا ہے۔ جس شخص نے علم دین، علم شریعت سیکھنے کا عہد کیا ہے اور اس نے یہ راستہ اپنایا ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا یہ جنت کا راستہ ہے، جنت تک لے جانے والا راستہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو جنت کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرماتا ہے، ثابت قدم بھی رکھتا ہے اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو جو علم دین، علم شریعت سیکھنے کا راستہ اختیار کرتے ہیں۔ اور آئیے علم دین، علم شریعت سیکھنے والوں کا اللہ کے رسول نے مزید اور کیا مقام بیان فرمایا، کہا ان الملائکۃ لا تضع اجنحتا رضا لطالب العلم، فرشتے اللہ تعالی کی مخلوق ہیں، فرشتے طالب علم کے قدموں کے نیچے اپنے پر بچھاتے ہیں، بازو بچھاتے ہیں، اس لیے کہ جس کام میں وہ لگا ہوا ہے اور جو کام کرنے کے لیے آیا ہوا ہے وہ کام معمولی کام نہیں، وہ کام نبیوں کی وراثت ہے، یہ میراث نبوت ہے جس کو وہ حاصل کرنے کے لیے آیا ہے۔ فرشتے اس کو اتنی عزت دیتے ہیں، اتنا مقام دیتے ہیں، اتنی اہمیت دیتے ہیں۔ یا بعض لوگوں نے کہا اس کا مطلب یہ پر بچھانے کا کہ فرشتے اس کی مدد فرماتے ہیں، جس مقصد کی خاطر وہ آیا ہے فرشتے اپنے بازوؤں پروں پر اٹھا کے اس مقصد تک اس کو لے جانے کی کوشش کرتے ہیں، لے جاتے ہیں اس کو، فرشتوں کی مدد اس کو حاصل رہتی ہے۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ہم حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، مدرسے میں پڑھنے والے بچے، ان کی اہمیت کو سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ فرشتے جن کے قدموں کے نیچے اپنے پر بچھاتے ہو، اتنی توقیر کرتے ہو، اتنی عزت کرتے ہو، فرشتے جب احترام کرتے ہیں تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ان کو حقارت کی نگاہوں سے نہ دیکھیں، ہمیں بھی احترام کرنا چاہیے، عزت کرنی چاہیے،
چاہیے جو لوگ دین دین اور شریعت کا علم حاصل کرنے میں لگے ہوئے ہیں، لیکن ہماری اکثریت الا ماشاءاللہ کچھ لوگ ہیں جو دنیا میں طلبہ طلبہ دین کی عزت کرتے ہیں، توقیر کرتے ہیں، ان کا خیال رکھتے ہیں، ان کی مدد فرماتے ہیں، لیکن بہت بڑی تعداد ہماری ایسی ہے جو ان کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتی. لہذا ہمارا یہ تصور ٹھیک ہونا چاہیے ان کے سلسلے میں. اور اللہ کے رسول نے فرمایا وَإِنَّ الْعَالِمَ، عالم شخص، دین اور شریعت کا علم جس نے حاصل کیا ہے، خود عمل کرتا ہے، دوسرے لوگوں کو سکھاتا ہے، اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں فَإِنَّ طَالِبَ الْعِلْمِ، طالب علم، دین اور شریعت کا علم حاصل کرنے والا شخص، عالم بھی طالب علم ہی ہوتا ہے. لہذا جو بھی دین اور شریعت کا علم حاصل کرنے میں لگا ہوا ہے اس کی کیا حیثیت ہے، کیا مقصد؟ اللہ کے رسول نے فرمایا لَا يَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ حَتَّى الْحِيتَانُ فِي الْمَاءِ. اللہ کے رسول فرماتے ہیں ایسے شخص کے لیے آسمان کی ساری چیزیں، ساری مخلوق، ہم نہیں جانتے ہیں آسمان میں کتنی مخلوق ہے، کون سی مخلوق ہے، یہ آیات کے بارے میں ہمیں علم ہے، اور زمین پر جتنی مخلوق ہے، ایک تیسرا عالم بھی ہے جسے ہم سمندر کہتے ہیں، پانی کی دنیا ہے، اس کا بھی ذکر اللہ کے رسول نے فرمایا، کہا یہاں تک کہ مچھلیاں پانی کے اندر. یہ تین عالم جو ہماری نگاہوں کے سامنے ہیں، آسمان، زمین اور دریاؤں کا عالم، سمندروں کا عالم، غرض کے مقصد یہ ہے کہ دنیا کی ہر چیز علم دین، علم شریعت حاصل کرنے والوں کے لیے دعائیں مغفرت کرتی ہے. یہ ان کا مقام ہے، ہر چیز اپنے اپنے انداز میں ان لوگوں کے لیے دعائیں خیر کرتی ہے. کائنات، ساری کائنات مل کے جس کے حق میں دعائیں خیر کرے، کیا وہ ناکام ہو سکتا ہے، نامراد ہو سکتا ہے، کیا اس نے خسارے کا سودا کیا ہے، اس نے غلط طریقے اختیار کیا ہے، اس سے زیادہ خوش نصیب کون ہو سکتا ہے اس کائنات کے اندر؟ ساری کائنات اور اس کی ہر چیز اس کے حق میں دعائے خیر فرمائے، یہ ہمارے نبی نے فرمایا. اس لیے ہمیں بھی ان لوگوں کا ادب کرنا چاہیے، احترام کرنا چاہیے، اور علماء کرام کو، طلباء عزیز کو اپنا مقام بھی سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اور اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا فضل العالم علی العابد کفضل القمر علی سائر الکواکب لیلۃ البدر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک طرف عالم دین ہے، شریعت اور دین کے احکام پر خود عمل کرتا ہے، دوسروں کو سکھاتا ہے، بتلاتا ہے، تلقین کرتا ہے، ایک تو ایک طرف یہ، دوسری طرف عبادت گزار انسان ہے، عبادت کرتا ہے، اس کا اکثر وقت نفل و اعمال میں گزرتا ہے، اللہ سے قربت حاصل کرنے کے لیے ہمیشہ عبادت میں مشغول رہتا ہے. لیکن اللہ تعالی کی نگاہ ہمیں عالم کا درجہ اور مقام، اللہ کے رسول نے فرمایا عابد عبادت گزار انسان پر اسی طرح سے فوقیت اور فضیلت حاصل ہے عالم کو جس طریقے سے چودھویں رات کے چاند کو سارے ستاروں پر فوقیت اور فضیلت حاصل ہے. ستاروں کی روشنی کتنی ہوتی ہے ہم جانتے ہیں، تھوڑی سی روشنی ہوتی ہے، اور چودھویں رات کو جو چاند دکھائی دیتا ہے اس کی روشنی ہم جانتے ہیں کتنی ہوتی ہے، ساری دنیا روشن نظر آتی ہے، چاند کی روشنی سے ساری دنیا فائدہ اٹھاتی ہے. لہذا اللہ کے رسول نے فرمایا عالم کی حیثیت یہی ہے کہ عالم کے علم سے دنیا کی ہر مخلوق فائدہ اٹھاتی، ہر ایک شخص کو اس سے فائدہ ہو رہا ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عالم کو چودھویں رات کے چاند سے تشبیہ دی، دنیا کی ہر مخلوق کو اس کے علم سے فائدہ ہو رہا ہے. لہذا یہ مقام ہے عالم دین کا، عالم شریعت کا، اور جو عبادت گزار ہے اس کی عبادت کا فائدہ دوسروں کو نہیں ہے، صرف اس کو، اس کی اپنی ذات کو، ذات کی حد تک اس کا فائدہ محدود ہے، اسی کو اس کا فائدہ ہوگا، لیکن عالم کے علم کا فائدہ ہر مخلوق کو اس دنیا میں میسر ہے.
کی یہ اہمیت ہے عالم دین کی. اور مزید اللہ کے رسول نے فرمایا وَإِنَّ الْعُلَمَاء وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءِ کہ یہ علماء اکرام انبیاء کے وارث ہیں, نبیوں کے وارث. انبیاء دنیا میں آتے ہیں لوگوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے, اللہ کی جانب سے دین اور شریعت لے کر آتے ہیں, دنیا سے چلے جاتے ہیں, ان کے بعد ان کا وارث کون ہوتا ہے؟ امت کے جو علماء ہیں ان کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ان کی وراثت کو دوسرے لوگوں تک پہنچائے, علم دین علم شریعت دوسرے لوگوں تک پہنچائے. تو علماء اکرام یہ انبیاء کے وارث ہیں. وَإِنَّ الْأَنبِيَا لَمْ يُوَرِّسُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا اور نبیوں نے دینار اور درہم کا وارث نہیں بنائے. انبیاء دنیا میں آئے, دنیا میں شریعت کی حد تک دنیا کی چیزوں سے انہوں نے فائدہ اٹھایا, لیکن انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم دنیا کے خزانے اکٹھا کرنے کے لیے دنیا میں نہیں آتے ہیں, ذخیرہ اندوز کرنے کے لیے دنیا کمانے کے لیے نبی دنیا میں نہیں آتے ہیں, بلکہ شریعت اور دین پہنچانے کے لیے نبی آتے ہیں. اس لیے ہمارے نبی کے سلسلے میں آتا ہے آپ کی وفات ہوئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زرہ یہودی کے یہاں گرنی رکھی ہوئی تھی. دنیا کمانے کے لیے انبیاء نہیں آتے ہیں دنیا کے اندر, دین اور شریعت کے احکام پہنچانے کے لیے آتے ہیں. کہا وانما ورثوا العلم, انبیاء نے علم دین علم شریعت کا وارث بنایا ہے. فمن اخذه واخذ به الواسط, لہذا جس شخص نے نبیوں کی اس میراث کو حاصل کر لیا اس نے سب کچھ حاصل کر لیا, اس سے زیادہ بہتر دنیا میں کوئی چیز نہیں ہو سکتی ہے جسے حاصل کرنے کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں ترغیب دلائی. وہ ساری باتیں اس حدیث میں بیان کی گئی کہ ہمارے اسلاف نے علم دین علم شریعت حاصل کرنے کے لیے کتنا لمبا سفر طے کیا ہے, کتنی مشقت اٹھائی ہے, لیکن ہمارے لیے آج کل سب کچھ آسان ہے لیکن ہم اس کے لیے تیار نہیں. آئیے اسی سلسلے کی ایک اور حدیث ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے, کہتے ہیں اللہ کے رسول سے پوچھا گیا قیل یا رسول اللہ ای الناس اکرم, اللہ کے رسول بتائیے انسانوں میں سب سے زیادہ باعزت کون ہے, محترم کون ہے؟ قال اتقاهم, اللہ کے رسول نے فرمایا جو سب سے زیادہ متقی ہو, سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہو. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاكم. قالوا ليس عن ذلك نسألك, صحابہ نے کہا ہم اس کے بارے میں نہیں پوچھ رہے. قال فیوسف ابن یعقوب, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یوسف علیہ السلام کا ذکر کیا کہ نبیوں میں پوچھتے ہو کون افضل ہے, یوسف علیہ السلام جن کے والد نبی, جن کے دادا نبی, جن کے پردادا نبی, تین تین نبیوں کے یہ بیٹے ہیں. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یوسف علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا جنہیں اللہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت کی بہت ساری نعمتوں سے نوازا تھا. صحابہ نے کہا قالوا ليس عن هذا نسألك, ہم اس سلسلے میں نہیں پوچھ رہے آپ سے. قال فعن معادن العرب, اللہ کے رسول نے پوچھا کہ کیا آپ لوگ عرب کے قبیلوں کے سلسلے میں پوچھ رہے ہو کہ ان میں کون افضل قبیلہ ہے؟ تسألونی, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیاركم في الجاهلیت خیاركم في الاسلام, کہا اسلام سے پہلے جو افضل تھا تم میں اسلام میں بھی وہ افضل ہے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ساتھ ایک شرط لگا دی کون افضل ہے اسلام لانے کے بعد. کہا اذا فقہ, شرط یہ ہے کہ دین اور شریعت کے احکام جس کو آتے ہو, دین کی فہم اور اس کی سمجھ جس کو حاصل ہو جائے, وہ انسانوں میں سب سے بہتر سب سے اچھا انسان ہے. شریعت کے احکام کا جو عالم ہو وہ انسانوں میں سب سے افضل انسان ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں یہ وضاحت فرما دی. اسی سلسلے کی ایک اور روایت ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں, کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاثه, اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جب انسان کی موت ہو جاتی ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے.
منقطع ہو جاتا ہے، اس لیے کہ انسان دار العمل سے دوسری جگہ چلا گیا ہے۔ دنیا میں جب تک انسان ہے انسان کو عمل کرنے کا موقع ہے، اس لیے ہر انسان کو چاہیے کہ اپنے وقت کی قدر کرے، اچھے اعمال انجام دینے کی کوشش کرے۔ دنیا میں جب تک آپ موجود ہیں نیک اچھے اعمال کرنے کا آپ کو موقع موجود ہے، لیکن جب فرشتہ آپ کے سامنے آپ کی روح قبض کرنے کے لیے کھڑا ہوگا، اس وقت آپ حسرت آرزو تمناؤں کے ساتھ کہیں گے کہ اللہ رب العزت مجھے پھر سے دنیا میں جانے کا موقع عطا فرما دے۔ کس لیے؟ لعلی اعمل صالحا، تاکہ میں نیک اعمال کر سکوں، تو پھر دوبارہ یہ موقع آپ کو نہیں آنے والا ہے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو اپنی زندگی کو غنیمت سمجھنا چاہیے، زیادہ سے زیادہ اعمال اسی دنیا میں کرنے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ ہمارے کام آئے۔ کہا کہ انسان کے دنیا سے جانے کے بعد اس کے عمل کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے۔ کہا الا من ثلاثۃ، لیکن تین چیزیں ایسی ہیں، تین عمل اعمال ایسے ہیں ان کے اجر و ثواب کا سلسلہ ختم نہیں ہوتا ہے، باقی رہتا ہے۔ وہ اعمال کیا کیا ہیں؟ کہا الا من صدقۃ جاریۃ، ایک تو صدقہ جاریہ ہے، انسان نے اپنی زندگی میں صدقہ جاریہ کیا تھا۔ مثلا اس نے کوئی مسجد بنوا دی، کوئی مدرسہ بنوا دیا، کوئی اسپتال بنوا دیا، کوئی سرائے خانہ مسافر خانہ بنوا دیا، یا یہ کہ کوئی نہر کھدوا دی، کنواں کھدوا دیا، نل لگوا دیا، اور اس طرح کے بہت سارے کارے خیر ہو سکتے ہیں جن کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کی مخلوق فائدہ اٹھاتی ہے۔ اگر انسان اپنی زندگی میں یہ کام کر گیا ہے، کوئی دکان، کوئی مکان فقراء اور مساکین کے لیے وقف کر دیا اس نے، کہ اس سے جو آمدنی آئے گی، جو پیسہ آئے گا وہ فقراء اور مساکین پر خرچ کیا جائے گا، اگر انسان اپنی زندگی میں یہ کام کر گیا ہے تو مرنے کے بعد ان اعمال کا اجر و ثواب ختم نہیں ہوتا۔ جب تک یہ چیزیں موجود ہیں باقی ہیں، ان کا اجر و ثواب انسان کو ملتا رہتا ہے۔ اسی لیے اگر ہم صحابہ کی سیرت پڑھیں گے، دیکھتے ہیں کہ ان میں سے کتنے ایسے لوگ تھے جو کسی نے اپنا کھیت اللہ کی راہ میں وقف کیا، کسی نے اپنا باغ اللہ کی راہ میں وقف کیا، اور بہت سارے طریقے سے انہوں نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں اوقاف چھوڑے ہیں۔ اس لیے تاکہ بعد میں آنے والے اس امت کے جو فقراء اور مساکین ہیں ان کے کام آئیں گے، اور اس کو آخرت میں جب تک وہ چیز موجود ہے اجر و ثواب ملتا رہے گا۔ یہ عمل، اس کا اجر و ثواب باقی رہتا ہے انسان کے چلے جانے کے بعد۔ لوگ پوچھتے ہیں میت کو ایصال ثواب کیسے کیا جائے؟ اگر آپ ایصال ثواب کرنا چاہتے ہیں، یہ ساری چیزیں جو میں نے ذکر کی ہیں، آپ اپنے مرنے والے کی طرف سے ان میں سے کوئی بھی کام کر سکتے ہیں۔ اس کی ترغیب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دلائی ہے کہ آپ یہ کام کر سکتے ہیں اپنے کسی مرنے والے کی جانب سے، اور مرنے کے بعد کیا چیز کام آتی ہے؟ کہا او علم ينتفع به، علم ہے جس سے فائدہ اٹھایا جائے انسان کے مرنے کے بعد۔ انسان آج دین اور شریعت کا عالم تھا، کوئی کتاب لکھ گیا ہے، جب تک وہ کتاب اس دنیا میں موجود ہے فائدہ اٹھا رہے ہیں لوگ، اس کا اجر و ثواب ملتا رہے۔ قرآن کا ترجمہ لکھا، حدیث رسول کا ترجمہ کیا، اور اسی طریقے سے اس نے اپنے پیچھے شاگردوں کی ایک بڑی ٹیم چھوڑی۔ اس کے شاگرد ہیں اس دنیا کے اندر جو اس کے علم کو جنہوں نے سیکھا ہے دوسروں کو سکھا رہے ہیں۔ جب تک یہ سلسلہ موجود ہے تب تک اس کو اجر و ثواب ملتا رہے گا۔ یا فرض کیجئے بہت بڑا عالم نہیں تھا، آپ نے اپنے بچوں کو، اپنی اولاد کو دین اور شریعت کے بنیادی احکام خود سکھائے۔ من ربک، تمہارا رب کون ہے؟ ماں دینک، تمہارا دین کیا ہے؟ یہ اس طرح کی چھوٹی بنیادی چیزیں دین اور شریعت کی آپ نے اپنے بچوں کو سکھائی ہے۔ جب تک یہ بچے اس پر عمل کرتے رہیں گے آپ کو ان کا اجر و ثواب ملتا رہے گا۔ تو یہ علم ہے، یا اسی طریقے سے کتابیں آپ خرید کے وقف کر دیں۔
مسجد میں قرآن خرید کے رکھوا دے اور جو طلبہ پڑھتے ہیں ان کے لیے کتابیں مہیا کرا دے، لائبریری دین اور شریعت کے علم سے متعلق لائبریری اپنے محلے میں، اپنی بستی میں، اپنے گاؤں میں قائم کر دے جس سے لوگوں کو فائدہ ہو، یہ بھی مرنے کے بعد اس کا اجر و ثواب آپ کو ملتا رہے گا۔ تو یہ علم، اسی مقصد کے لیے میں نے یہ حدیث آپ کے سامنے رکھی ہے کہ علم کا فائدہ، علم دین، علم شریعت کا فائدہ صرف دنیا ہی میں نہیں ہے، مرنے کے بعد بھی اس کا اجر و ثواب آپ کو ملتا رہے گا۔ اور تیسری چیز اللہ کے رسول نے بیان فرمائی، او ولد صالح یدعو لہ، نیک اولاد جو مرنے والے کے حق میں دعائے خیر کرے، یہ عمل بھی، اس کا اجر و ثواب بھی انسان کو مرنے کے بعد ملتا رہے گا۔ نیک اولاد جو دعا کرتی ہے اپنے والدین کے حق میں، آج لوگ پوچھتے ہیں کہ اس والے ثواب کیسے کیا جائے، کوئی کہتا ہے کہ کیا مرنے والے کی طرف سے قرآن خوانی کرا سکتے ہیں، تیجا کرا سکتے ہیں، دسواں کرا سکتے ہیں، بیسواں کرا سکتے ہیں، تیسواں کرا سکتے ہیں، چالیسواں کرا سکتے ہیں، برسی کر سکتے ہیں مرنے والے کی طرف سے، ایک سال گزرنے کے بعد برسی کی جاتی، اور نہ جانے ہم نے ایسی کتنی چیزیں ایجاد کی ہوئی ہیں جس کا ثبوت شریعت سے نہیں، لیکن جو باتیں شریعت نے ہمیں بتائی ہیں وہ ہم کرنے کے لیے تیار نہیں۔ سب سے آسان طریقہ، بلکہ بعض علماء نے افضل ترین طریقہ اس کو قرار دیا ہے، اولاد اپنے والدین کے حق میں دعائے مغفرت کرے، اللہم اغفر لی وللوالدین، اللہ تعالیٰ میری مغفرت فرما، میرے والدین کی مغفرت فرما، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، قرآن میں یہ دعائیں موجود ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات میں موجود ہیں، اللہم ادخلہما فی جنات فردوسک، سجدے میں آپ ان کے لیے دعا کریں، مغفرت کی دعا کریں، اللہم اجرہما من عذاب القبر ومن عذاب النار، اللہ تعالیٰ ان کو جہنم کے عذاب سے بچا اور اللہ تعالیٰ عذاب قبر سے ان کو بچا، جنت میں ہمارے والدین کے درجات بلند فرما، اس کا والدین کو فائدہ ہوتا ہے۔ یہ آپ کے کرنے کا کام ہے، اس میں کسی کو اکٹھا نہیں کرنا ہے، کسی کو بلانا نہیں، کسی کو کھلانا نہیں، کسی کو پلانا نہیں، پیسہ خرچ نہیں ہونا ہے، یہ آسان سا کام ہے۔ اس کا فائدہ، کتنا فائدہ ہوتا ہے اگر اولاد اپنے والدین کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان فرما دیا ہے۔ ایک حدیث اس سلسلے کی، ابو ہریرہ راوی ہے، کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا، ان اللہ عز و جل لا یرفع الدرجات للعبد الصالح فی الجنۃ، کہ اللہ تعالیٰ ایک نیک بندے کا درجہ اور اس کے مقام، اس کا مقام جنت میں بلند کر دیتا ہے، لہذا وہ شخص اللہ رب العزت سے سوال کرتا ہے، پوچھتا ہے، فیقول یا رب انا لی ہذہ، کہ اے میرے پروردگار، میرا مقام، میرا درجہ تمہیں بلند فرما دیا، اس کی وجہ کیا ہے، اس کا سبب کیا ہے، یہ کہاں سے ایسا ہوا ہے، فیقول باستغفار ولدک لک، لہذا اللہ رب العزت اس شخص سے کہتا ہے کہ تیری اولاد نے تیرے حق میں جو مغفرت کی دعا کی ہے، اس کی وجہ سے میں نے تیرے درجات بلند کیے ہوئے۔ اولاد میں بیٹے بھی شامل ہیں، بیٹیاں بھی شامل ہیں، پوتے بھی شامل ہیں، پوتیاں بھی شامل ہیں، نواسے بھی شامل ہیں، نواسیاں بھی شامل ہیں، لہذا سارے لوگ مل کے اپنے مرنے والے کے حق میں دعائیں مغفرت کریں، اس سے بہترین کوئی صدقہ نہیں ہو سکتا ہے، اس سے بہترین کوئی طریقہ نہیں ہو سکتا ہے۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہم اس کو کرنے کے لیے تیار نہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو طریقہ ہم نے ایجاد کیا ہے وہ اس طریقے سے زیادہ اجر و ثواب ملتا ہے۔ دین اور شریعت کی پابندی کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں، لیکن یہاں ایک اہم ترین سوال ہے، سب سے بڑا کوئسچن مارک یہ ہے کہ اولاد نیک ہوگی کیسے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، نیک اولاد جو اپنے والدین
ہماری اولاد نیک ہوگی کیسے؟ سوال یہ کیا ہم اس کے لیے کوشش کرتے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری اولاد دنیا میں بھی ہمارے کام آئے اور دنیا سے جانے کے بعد بھی یہ اولاد ہمارے کام آئے، ہمارے لیے دعائے خیر کر سکے؟ کیا ہم اس کے لیے کوشش کرتے ہیں؟ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کھانے کا انتظام کر دیا، پینے کا انتظام کر دیا، لباس کا، رہائش کا، دنیاوی تعلیم کا انتظام کر دیا، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اولاد کے حقوق ادا کر دیے۔ معاف فرمائیے گا، یہ اولاد کو نیک بنانے کا طریقہ آپ نے اختیار نہیں کیا ہے۔ مختصر طور پر میں کہوں اولاد نیک کب ہوگی؟ دینی اور اسلامی تربیت اگر ہم اولاد کی کریں گے تب ہماری یہ اولاد نیک ہوگی، اور مرنے کے بعد تب یہ ہمارے کام آئے گی۔ دینی تربیت، اسلامی تربیت، دینی تربیت، اسلامی تربیت کیسے ہوگی؟ وہ ایسے ہوگی، میں نے اس سے پہلے ذکر کیا تھا کہ ہم دین کے بنیادی احکام خود بھی ہم سیکھیں، خود بھی ہم کو معلوم ہونے چاہیے، اور ہماری اولاد کو بھی دین کے بنیادی احکام معلوم ہونے چاہیے، ورنہ یہی اولاد آگے چل کے آپ کی گردن کاٹے گی۔ اخبارات میں کتنے ایسے واقعات، حادثات آج کل لوگ لکھ رہے ہیں، رپورٹنگ کر رہے ہیں کہ بیٹے نے باپ کا گلا کاٹ دیا، بیٹے نے ماں کا گلا کاٹ دیا۔ وجہ کیا ہے؟ اسباب تو وہ سارے ہو سکتے ہیں، ان میں سے بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اولاد کی دینی اسلامی تربیت نہیں کیے، ان کو اسلامی عقیدہ نہیں سکھایا، ان کو ارکان اسلام نہیں بتلائے، ان کو ارکان ایمان کی تعلیم نہیں دی، ان کو اخلاقی تعلیمات نہیں دی، اور بہت ساری چیزیں ہیں جن کی تعلیم ہم نے اپنے بچوں کو نہیں دی۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سرکاری اسکول میں ہم نے بھیج دیا ہے، اس سے ہماری ذمہ داری پوری ہو گئی ہے۔ معاف فرمائیے گا، اگر ہم دینی اور اسلامی تربیت نہیں کرتے ہیں تو پھر یہ اولاد دنیا میں ہمارا گلا کاٹے گی، مرنے کے بعد بھی ہماری قبر پر جا کے ہو سکتا ہے پیشاب بھی کرے گی، ہماری توہین دنیا میں بھی کرے گی اور مرنے کے بعد بھی ہماری بے عزتی کرے گی، توہین کرے گی۔ اس لیے گزارش ہے آپ سے کہ ہم خود دین اور شریعت کے بنیادی احکام سیکھیں، اور اس سے بڑھ کر ہر گھر میں ایک بچہ ہمارا، ایک بچی ہماری دین اور شریعت کے علم کی ماہر ہونی چاہیے، عالمہ یا عالم ہونا چاہیے ہمارا بچہ یا ہماری بچی، تاکہ گھر کے دیگر افراد کی رہنمائی کر سکے اور محلے اور پڑوس کے لوگوں کی رہنمائی کر سکے۔ ہر چیز کا حل ڈاکٹر بنانا نہیں ہے، انجینئر بنانا نہیں ہے، سیاستدان بنانا نہیں ہے، صحیح امت کو ایماندار سیاستدانوں کی ضرورت ہے، ایماندار ڈاکٹرز کی ضرورت ہے، امانتدار انجینئرز کی ضرورت ہے اس امت کو۔ لیکن ہمارے گھر میں اسی طریقے سے ایک دین اور شریعت کا ڈاکٹر بھی ہونا چاہیے، عالم دین بھی ہونا چاہیے، اس کے بغیر ہم نہ دین کی ترقی کر سکتے ہیں نہ دنیا میں ہم ترقی کر سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو صحیح باتیں ہم نے سنی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔